آئیے ذرا ایک نعت شریف کا حکم ہے، اس کے 2-3 شعر پڑھتا ہوں، اس کے بعد میں نے ختم قرآن کا چونکہ بچوں کی دستار بندی بھی ہے تو عظمت قرآن پہ 2-3 شعر پڑھنے ہیں اور اس کے بعد منقبت پڑھنی ہے اور پھر آپ سے اجازت لینی ہے انشاءاللہ۔ سنیے گا حضرات، لکھتے ہیں شاعر، بات مدینے کی نکلی ہے تو مدینے سے ہی مدینے کی اگلی کڑی جوڑتے ہیں کلام کی۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی مکہ اور مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما دے۔ جو ہماری مائیں بہنیں پردے میں سن رہی ہے اللہ ان سب کو بھی مدینے لے جائے، اور جو لائیو دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں کہیں بھی بیٹھ کے، نثار ساؤنڈ کے فیس بک پیج سے لائیو بھی چل رہا ہے ہمارا یہ پروگرام، اللہ ان سب دیکھنے والوں کو بھی مکہ اور مدینہ پاک کی حاضری نصیب کر دے، یعنی سب کے لیے دعا ہو گئی ہے تو شامل ہو جائیے گا۔ لکھتے ہیں شاعر، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، ارے کون کون یہ عقیدتوں بھرا سفر کرنا چاہتا ہے، ذرا ہاتھ اٹھا کے زیارت کروائے۔ ماشاءاللہ سارے کرنا چاہتے ہیں تو آئیے ذرا پھر مل کے شامل ہو جائیے۔ آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، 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 دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، اور جائیں گے حرم انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور جائیں گے، جائیں گے حرم دیکھیں گے جب گنبد خضرا، ہاں گنبد خضرا، ہاں گنبد خضرا، جائیں گے حرم دیکھیں گے جب گنبد خضرا، جائیں گے حرم دیکھیں گے جب گنبد خضرا، مکے سے مدینے کا سفر کیسا لگے گا، مکے سے مدینے کا سفر کیسا لگے گا، ایک دفعہ سارے دیوانے میرے ساتھ مل کے بلند آواز سے کہیے ذرا، مکے سے مدینے کا سفر کیسا لگے گا، یا اللہ جو جتنی بلند آواز سے پڑھے اتنی جلدی مدینے کا مسافر بن جائے، کہیے ذرا بلند آواز سے، مکے سے مدینے کا سفر کیسا لگے گا، مکے سے مدینے کا سفر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، روزے میں ابو بکر و عمر ساتھ ہیں ان کے، آمین آمین، روزے میں ابو بکر و عمر ساتھ ہیں ان کے، ہاں ساتھ ہیں ان کے، ہاں ساتھ ہیں ان کے، روزے میں ابو بکر و عمر ساتھ ہیں ان کے، روزے میں ابو بکر و عمر ساتھ ہیں ان کے، یوں ساتھ ستاروں
सितारों के कमर कैसा लगेगा, यूं साथ सितारों के कमर कैसा लगेगा, यूं साथ सितारों के कमर कैसा लगेगा, आका से अकीदत का सफर कैसा लगेगा, और जाऊंगा जो तैबा में मुझे पहली नजर में, अल्लाह तुम्हें ले जाए ना मदीने, कहो आमीन, अल्लाह तुम्हें ले जाए ना मदीने, तो फिर तुम्हें लग पता जाए कि ये पहली नजर क्या है। मेरे उस्ताद मोहतरम मौलाना अब्दुल कुद्दूस आवान साहब, कारी शहजाद महमूद साहब, आज मैं जो कुछ भी हूँ इन हजरात की दुआओं की वजह से। आज भी यकीन माने जहाँ मैं परेशान होता हूँ, रात के किसी पहर बहुत लेट कभी मेरी बारी आती है ना, तो मैं आज भी रात को 2-2 बजे अपने उस्तादों को तंग करता हूँ फ़ोन करके कि दुआ करना, फंस गया आज। तो फिर उनकी दुआ होती है, और हज़रत काई साहब भी गवाह हैं इस बात के कई प्रोग्रामों में कि अल्लाह ताला बड़ी इज़्ज़तों से फिर नवाजता है अपने बड़ों की दुआओं से। तो इससे ये भी सबक मिलता है कि अपने असातिज़ा से रब्त जुड़ा भी रहना चाहिए और इनकी दुआएं भी लेते रहना चाहिए। सिर्फ पढ़ाई के दौरान नहीं, ज़िंदगी के किसी भी मामले में आपको उस्तादों की दुआएं काम आती हैं। हजरात शेर सुनिएगा, मौलाना साहब मैं इनको शेर सुना रहा हूँ, हज़रत कारी साहब और मौलाना साहब आपकी तवज्जो का, अपने उस्तादों की तवज्जो का सहारा लेते हुए कि अल्लाह आप सबको ले जाए मदीने। मौलाना काजी वाजिद साहब वो भी तशरीफ़ लाएँ, ये भी मेरी असातिज़ा में शुमार होते हैं, मैं इनके पास भी पढ़ता रहा हूँ गग्गड़ में। अल्लाह ताला इन हजरात के इल्म में उम्र में बरकतें अता फरमाए, इनका साया हम सब के सरों पे तादेर कायम और दायम फरमाए। हजरात सुनिएगा, शेर बड़ा प्यारा सुना रहा हूँ, अल्लाह आप सबको ले जाए मदीने। सारे जाना चाहते हैं, अच्छा जब आप मदीने चले जाएंगे तो फिर शायर ने लिखा है कि ये पहली नजर क्या है, फिर तुम्हें लग पता जाएगा कि इस पहली नजर के क्या मजे हैं, अरे इस पहली नजर के क्या नशे हैं। आज सोशल मीडिया का दौर, आप यकीन माने यूट्यूब पे आप मेरा ये कलाम निकाल के देख सकते हैं, जो कि मैंने सैकड़ों के मजमे में भी पढ़ा है और हजारों के मजमे में भी पढ़ा है, और रात के 1-1 बजे, 2-2 बजे, 3 बजे, हत्ता के अजानों के वक्त महफिलों में जब ये शेर मैंने पढ़ा है ना, जो भी आपको सुनाने लगा हूं, तो मैंने मजमे के रात के 4-4 बजे सुनाया तो मजमे के 8 बजते देखे हैं। तो सीधे है ही सारे मेरे अपने हो, तो आप इस जुमले के साथ, इस शेर के साथ क्या सलूक करते हैं दीना वालों, तुम्हारी मर्जी है। जुमला ज़हीर फारूकी तुम्हारे दामन में डालने जा रहा है। क्या लिखते हैं शायर, सुनिएगा। जाऊंगा जो तैबा में मुझे पहली नजर में, हाँ पहली नजर में, हाँ पहली नजर में, जाऊंगा जो तैबा में मुझे पहली नजर में, जाऊंगा जो तैबा में मुझे पहली नजर में, जाऊंगा जो तैबा में मुझे पहली नजर में, सिद्दीक की बेटी का वो घर कैसा लगेगा, सिद्दीक की बेटी। अम्मी आयशा के रूहानी बैठो, दोनों हाथ उठाओ जरा, सीने का जोर लगाओ जरा, और मेरे साथ मिलके फरमाओ जरा, सिद्दीक की बेटी का वो घर कैसा लगेगा, सिद्दीक की बेटी का वो घर कैसा लगेगा, सिद्दीक की बेटी का वो घर कैसा लगेगा, आका से अकीदत का सफर कैसा लगेगा, आका से अकीदत का सफर कैसा लगेगा, देखें कि जो तैबा का नगर कैसा लगेगा। और आज जिन बच्चों की दस्तारबंदी है, खत्म कुरान है, उनके लिए और आज के इस प्रोग्राम के उन्वान के लिए, इस मदरसे के लिए 2 शेर पढ़ रहा हूँ, सुनिएगा हजरात। ए खत्म रसूल ये भी एहसान तुम्हारा है, ए खत्म रसूल ये भी एहसान तुम्हारा है, ए खत्म रसूल ये भी एहसान तुम्हारा है, कुरान हमारा था, कुरान हमारा है,
تھا قرآن ہمارا، قرآن ہمارا۔ اللہ آپ کو قرآن کی محبت نصیب کر دے۔ آپ نے دایاں ہاتھ اٹھا کے مل کے کہنا ہے قرآن ہمارا ہے، میں کہوں گا قرآن ہمارا تھا، یہ قرآن کے چاہنے والے مل کے کہیں گے قرآن ہمارا ہے۔ اے ختم رسل یہ بھی احسان تمہارا ہے، قرآن ہمارا تھا، قرآن۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں یا اللہ جو جتنی بلند آواز سے پڑھے اس کا کم از کم ایک بچہ ضرور حافظ قرآن بنانا، ان کے گھر میں قرآن کی برکتیں نصیب فرمانا۔ قرآن ہمارا تھا، ایک دفعہ آپ کی آواز سننی ہے، قرآن ہمارا تھا ہے، قرآن ہمارا ہے۔ اے ختم رسل یہ بھی احسان تمہارا ہے، قرآن ہمارا تھا، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے۔ آداب حضوری کے قرآن سے کوئی پوچھے، آداب حضوری کے قرآن سے کوئی پوچھے، آداب حضوری کے قرآن سے کوئی پوچھے۔ محبوب کو خالق نے، محبوب کو خالق نے کیا کہہ کے پکارا ہے، محبوب کو خالق نے کیا کہہ کے پکارا ہے۔ قرآن ہمارا تھا، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا تھا، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے۔ دعویٰ تو ہے ہم سب کو، دعویٰ تو ہے ہم سب کو آقا کی غلامی کا، دعویٰ تو ہے ہم سب کو آقا کی غلامی کا۔ کیا ہم نے کبھی اپنا، کیا ہم نے کبھی اپنا کردار سنوارا ہے، کیا ہم نے کبھی اپنا کردار سنوارا ہے۔ قرآن ہمارا تھا، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے۔ اے ختم رسل یہ بھی احسان تمہارا ہے، قرآن ہمارا تھا، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے، قرآن ہمارا ہے۔ مولانا کی طرف سے حکم ہوا ہے نعت کا، اس کے دو شعر پڑھ رہا ہوں، بڑا میرا مشہور کلام۔ الحمدللہ جب اس نعت کو میں نے پڑھا تو پھر تقریباً میرے تمام نعت خوان دوستوں نے پڑھا ہے، اللہ نے بڑی مقبولیت عطا کی ہے اس نعت شریف کو۔ سنیے گا، لکھتے ہیں شاعر، زلفیں حسین ہوں گی